ناظرین عوامی نیوز میں خبرن سلسلو جاری ہے ان وقت تاں کے اسلام آباد میں خبر ڈیندا پاکستان میں کرونا وبا جا ودی 1780 نوا کے سامو آیا ہیں جڑے 49 مریض حیاتیوں ونیا ویٹھا ہیں نیشنل کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر موجب گزرے 24 کلاکن میں 68997 ڈنن جا کرونا ٹیسٹ کیا ویا ہیں ار تائیں 92,12,480 کرونا ٹیسٹ کیا ویا ہیں گزرے 24 کلاکن دوران سڑے ملک میں کرونا جا ودی 1780 نوا کے سامو آیا ہیں جن کا پوئے ہن ملک میں ان وبا جا آکاری مریضن جو گڈیا لنگ 5,90,508 تھی ویو ہے۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com۔